अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप? आई होप आप ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज का जो व्लॉग है सुबह मैंने स्टार्ट किया है नाश्ते से बच्चों के। और नाश्ते में तो कहते हैं कि कुछ भी नहीं खाना, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत एप्पल वगैरह इनको ना दे देती हूँ। तो ये रात में मैं इनसे पूछ लेती हूँ कि आपने ना लंच में सुबह क्या लेके जाना है, तो फिर ना बच्चे बता देते हैं कि हमने ना, फिर मैं भी बना लेती हूँ अपना कि इनको ना सुबह मैंने लंच बॉक्स में क्या देना है। पता बच्चों से पूछ लिया जाए ना तो फिर आसानी रहती है कि बच्चे ना सुबह क्या खाएंगे। इस तरह अपनी मर्ज़ी से हम कहेंगे ये ले जो, तो बच्चे कहते हैं नहीं हमने ये नहीं लेके जाना। तो फिर मुझे इस तरह आसानी होती है कि मैं पूछ लेती हूँ बेटा लंच में ना आपने सुबह क्या लेके जाना है, तो फिर वो अपनी मर्ज़ी की कोई चीज़ बता देते हैं। तो फिर मुझे ना ये आसान लगता है कि वो जो चीज़ खा लेंगे फिर मैं ना वही उनको बना दूँ। तो मैं ना सुबह 4:30 बजे उठी थी। उसके बाद फिर मैंने थोड़ी सी वॉक की, नमाज़ कुरान पढ़ा। उसके बाद फिर मैंने ना वॉक की और बच्चे चले जाते हैं मस्जिद नमाज़ पढ़ने। तो फिर नमाज़ पढ़ के आते हैं तो थोड़ी देर के लिए ना वो लेट जाते हैं। तो फिर मैं तो लेटती नहीं हूँ, क्योंकि आधा घंटा लेटना तो उसका कोई फ़ायदा ही नहीं है। नींद भी आ जाएगी और फिर ना ये होगा कि टेंशन होगी बच्चों ने जाना है, तो फिर मैं इसलिए ना दोबारा नहीं सोती। तो फिर इनसे पहले उठ के ना मैं इनकी हर चीज़ जो है ना अरेंज कर देती हूँ। इनके जो कपड़े, इनकी बेल्ट्स वगैरह, इनकी टाई, इनके शूज़ और इनकी ना सॉक्स वगैरह सारी चीज़ें ना मैं फिर जगह पे रख देती हूँ। उठते हैं तो फिर उठते ही ना ये फिर जब चीज़ें मिल जाती हैं तो फिर रेडी हो जाते हैं। तो सामने ही किचन के ना चारपाई होती है, तो वहाँ पे इनके कपड़े मैं रख देती हूँ ताकि ये आसानी से ना तैयार हो जाएं। और साथ साथ मैं ना किचन से इन पे ना नज़र मारती रहती हूँ कि हो रहे हैं तैयार, तो इस तरह मुझे भी मुश्किल नहीं होती। सर्दियों में ना फिर ये अंदर रूम में तैयार होते हैं, क्योंकि सर्दियों में होती है ठंड और बाहर लगती है सर्दी, तो इसलिए ये ना फिर अंदर रूम में ही तैयार होते हैं। फिर वहाँ पे बंद खिड़कियाँ दरवाजे बंद करके ना, तो फिर सर्दी की वजह से तो फिर रूम में ही तैयार होते हैं। इसलिए गर्मी है तो फिर बाहर सेन में ना साथ साथ मैं इनको देखती रहती हूँ कि, और आवाज़ भी दे देती हूँ ऐसे कर लो ऐसे कर लो। तो हर माँ बाप की यही कोशिश होती है कि उनके बच्चे ना कामयाब हों। तो अल्लाह ताला सबके बच्चों को कामयाबी दे और उनको लाइक फाइक करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो यहाँ पे मेरी स्पैगेटी बन गई थी। और आज ना मैंने वेजिटेबल वाली बनाई थी। चिकन मैंने इसमें नहीं, चिकन नहीं डाला था, क्योंकि सब्ज़ियाँ इसी बहाने से बच्चे ना सब्ज़ियाँ भी खा लेंगे। और स्पैगेटी बन गई थी मेरी। तो बच्चे साथ में कह रहे थे कि मम्मा एप्पल रख दें, अगर मिर्चें लगी ना तो एप्पल खा लेंगे। तो मैंने मिर्चें तो इतनी डाली नहीं थी, क्योंकि बच्चों ने खाना था, मैं लाइट ही रखती हूँ बच्चों के लिए। तो फिर एप्पल इनके साथ ना मैंने लंच में एप्पल भी एक इनको दे दिया। तो बच्चे यहाँ पे रेडी होके ना स्कूल के लिए जा रहे थे और मैं ना इनको ना इधर से शूट कर रही थी। तो ये इनके जाने का टाइम था, तकरीबन ये ना 7:15 बजे निकल जाते हैं घर से, क्योंकि इनके स्कूल का टाइम ना 7:30 बजे, और स्कूल इतना दूर भी नहीं है, पास ही है। और ये ना मोटरसाइकिल पे इनके बाबा इनको छोड़ आते हैं। तो ना इस टाइम थोड़ा सा मुश्किल होती है कि वीडियो शूट करने में, क्योंकि बच्चों का टाइम होता है ना, तो फिर इनको देखना होता है। तो मैंने फिर थोड़ा थोड़ा कोशिश करती हूँ कि थोड़ा सा इनका कभी जाने का और कभी आने का इनका ना थोड़ा सा मैं ना कैप्चर कर लूँ कि बच्चे जा रहे हैं या आ रहे हैं। तो मुश्किल इसलिए होती है कि थोड़ा सा इनको टाइम इस टाइम देना होता है ना, तो फिर साथ में नाश्ते का होता है, साथ में थोड़ा सा लंच का होता है, तो इसलिए थोड़ा सा होता है। लेकिन कोशिश करती हूँ कि चलो इनका थोड़ा सा ना बच्चों का भी मैं ना थोड़ा सा जाने आने का देख लूँ इनको। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, और प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर किया करें। और यहाँ पे मैंने चाय अपनी बना ली थी, और साथ में ना मेरी सास ने मिल के, हम दोनों ने मिल के ना चाय पी, क्योंकि हस्बैंड तो सुबह सुबह नाश्ता करके चले जाते हैं। तो इसलिए फिर मैं सुबह के टाइम नाश्ता नहीं करती, थोड़ी सी मैं ना देर से ही करती हूँ, कभी कर लेती हूँ आज, लेकिन चाय मैंने पी थी। फिर ना हमने अपनी चाय बना के ना दोनों ने फिर कर लिया नाश्ता। तो पकाने का बहुत ही रोला होता है कि क्या पकाएं क्या पकाएं, तो रोज़ ही ये टेंशन होती है आज पकाना क्या है। तो क्या आप लोगों के साथ भी ऐसा मसला होता है कि आप भी सोचते रहते हैं क्या बनाएं? तो सोच सोच के फिर पकाने के लिए ना, तो मैंने फ्रिज में से निकाल के मैंने ना पका लिया, क्योंकि घर से ही मैंने पकाना था। गोश्त वगैरह जो पकाना हो ना घर से, तो फिर तो कोई टेंशन नहीं होती। और जिस दिन सब्ज़ी हो फिर उस दिन होता है कि आज कौन सी सब्ज़ी बने।
تو فریج میں سے پکانا آسان ہے کیونکہ اندر سے نکالا اور بنا لیا بس، اور پھر صبح صبح ہی میں نا وہ رکھ لیتی ہوں پکانے کے لیے، کہ اس دن کوئی ٹینشن نہیں ہوتی۔ تو کچھ موسم بھی ایسا ہو گیا کہ کھانے کو دل ہی نہیں چاہتا کہ کیا کھائیں، کچھ بھی پکتا ہے تو پھر دل ہی نہیں کرتا کھانے کو، پر کھانا تو ہوتا ہے، پھر پکانا بھی ظاہری بات ہے، پکانا بھی پڑتا ہے۔ تو کچھ اچھی باتیں شیئر کر لیتے ہیں، کچھ کہ جب آپ کو اچھا کھانا مل رہا ہے، اچھا آپ پہن رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے پیسہ بھی دیا ہوا ہے، تو بیماریوں سے بھی آپ کو اللہ تعالیٰ نے دور رکھا ہوا ہے، تو پھر آپ محتاج بھی نہیں ہیں کسی کے، خود سے آپ سب کچھ کر رہے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کا ہمیں نا شکر کرنا چاہیے، شکر میں ہی ساری برکت ہے میں کہتی ہوں۔ تو انسان کو خوش رہنا چاہیے، خوش رہنے کے لیے کوئی پیسوں کی ضرورت نہیں ہوتی، انسان کے جو آس پاس رشتے ہوتے ہیں نا ان کو دیکھ کے خوش رہنا چاہیے، جو بھی اس کو رشتے اللہ تعالیٰ نے دیے ہوئے ہیں ان کے ساتھ خوش رہے، اس کے لیے پیسوں کی ضرورت بالکل نہیں ہوتی۔ آپ اپنا بس مائنڈ جو ہے نا یہ بنائیں کہ اپنے رشتوں کے ساتھ ہی ہمیں خوش رہنا ہے۔ تو اگر کوئی غم ہے، پریشانی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بھی بہت سے طریقے بتائے ہیں کہ آپ درود کی کثرت کر لیں، درود شریف پڑھیں، درود شریف بلکہ نیکیاں بڑھاتا ہے اور آپ کے گناہ بھی مٹا دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ آپ درود شریف کثرت سے پڑھیں، آپ کی ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ عزت اور بلندیاں جو ہیں اللہ تعالیٰ کے آگے جھکنے سے ہی ملتی ہیں، جتنا ہو سکتا ہے ہمیں اللہ کے آگے جھکنا چاہیے، اللہ کو اپنی باتیں سنانی چاہیے، اللہ سے باتیں کرنی چاہیے، اللہ سے ہم بات کریں گے اللہ تعالیٰ ہماری باتوں کو سنتے ہیں، لوگوں سے کریں گے تو لوگ تو سن کے تو مذاق اڑانے لگ جاتے ہیں، لوگوں کی بجائے ہمیں اللہ سے باتیں کرنی چاہیے۔ چلیں یہ تو اچھی باتیں ہو گئی ہیں، آپ کے پاس بھی کوئی اگر اچھی باتیں ہیں تو آپ مجھ سے شیئر کریں، میں آپ کی باتیں بھی اچھی جو ہے نا شیئر کروں گی آگے۔ تو جی یہاں پہ میں نا شرٹیں لائی تھی اپنے بیٹے کی، اور وہ میں نے ہینگ کرنی تھی، وہ ہینگ کی ہیں، اور ساتھ میں نا رات میں نے نا کپڑے طے لگا لیے تھے کیونکہ پڑے ہوئے تھے کل کے، تو پھر میں نے نا رات میں ہی طے لگا لیے، اور پھر میں نے نا وہیں رکھ دیے، اس لیے کہ میں صبح اٹھتی نا ان کو الماریوں میں رکھ دوں گی، تو رات ٹائم نہیں لگا، تو پھر میں نے طے تو لگا لیے تھے بس اٹھائے نہیں تھے، تو پھر میں رات کا کام رات میں ہی ختم کر لیا تھا بیٹھ کے۔ تو شرٹ ہینگ کرنی تھی کیونکہ الماری میں پڑی ہوئی تھی، تو میں نے ہینگ کر دی وہ، اور ساتھ میں ادھر میں نے نا جو شوربہ بنایا تھا نا، سالن بنا لیا تھا، وہ بھی تقریباً اس کو میں نے سیٹی دلائی اور بن گیا، اور ایک طرف میں نے کھانا رکھ دیا اور ساتھ ساتھ میں نے نا روٹی بنانی شروع کر دی۔ یہاں پہ سالن کو شوربہ لگا دیا تھا اور شوربہ پک رہا تھا، ساتھ ساتھ میں نا روٹیاں بھی بنا رہی تھی، دونوں میں نے نا کام کر لیا کیونکہ ایک ہی ٹائم میں دونوں کام ہو جاتے ہیں، اس طرح نا سہولت ہو جاتی ہے، اور اس کا انتظار کروں یہ پک جائے تو پھر بعد میں بناؤں، اور میں نے دونوں کام ساتھ ساتھ کر لیے۔ تو بچے اسکول سے آ گئے تھے اور لنچ کا ٹائم ہو گیا تھا، پھر میں نے نا لنچ بچوں کے ساتھ مل کے نا بنا لی تھی روٹیاں، اور مل کے ان کے ساتھ پھر نا دوپہر کا لنچ کیا، اور ساتھ میں انہوں نے کھیرے کھانے تھے شوق سے، وہ میں نے ان کو کاٹ دیے کیونکہ کھیرے جو ہے نا شوق سے کھاتے ہیں، تو پھر وہ کوئی بھی سالن ہو نا تو اس کے ساتھ لازمی یہ نا کھیرا لے لیتے ہیں، اگر آئے ہوں تو پھر میں ان کو نا لازمی دیتی ہوں۔ تو دوپہر کے لنچ کے بعد برتن تھے وہ میں نے پھر دھونے تھے وہ دھو لیے، ساتھ ساتھ میں نا دوپہر کے اسی ٹائم برتن دھو لیتی ہوں کیونکہ شام میں نا پھر مشکل ہوتی ہے، اگر پڑے رہیں تو شام میں نا پھر کھانا بنانا ہوتا ہے دوبارہ سے کچن میں، جب آؤ تو پھر برتن دھونے والے ہیں نا تو پھر اچھا نہیں لگتا۔ تو یہاں پہ تھوڑے سے برتن تھے وہ میں نے دھوئے، اور ساتھ میں شیلفس کو کلین کیا، اور ساتھ میں اسٹوو صاف کیا، تو پھر میں یہ کام کر کے تو اس کے بعد میں نے بچوں کو پڑھانا تھا، تو میں نے پھر جا کے بچوں کو پڑھایا، ایک تو اکیڈمی چلا گیا، دوسرے کو پھر میں نے خود پڑھایا، اور تھوڑا سا دوپہر کو نا آدھے گھنٹے کے لیے ریسٹ کیا، تو نماز پڑھ کے تو پھر ریسٹ کر کے تو پھر آدھا گھنٹہ لیٹ کے پھر اٹھ گئے۔ تو آج ہیلپر سے میں نے کہا تھا کہ روم میں سے نا بچوں کے سپارے جو ہے نا اکٹھے کر دو، بچے سپارہ پڑھ کے رکھ دیتے ہیں ادھر ادھر، تو پھر میں نے سارا نا وہ ادھر سے کلین کرنا تھا، پھر اکٹھے کرنے تھے، اس طرح انہوں نے نا جگہ جگہ رکھے ہوئے تھے، تو ریل کے اوپر پھر میں نے سارے اٹھائے اور وہاں سے نا صاف کیا، اور اس کو بھی میں نے نا کلین کر دیا، کیونکہ بچے جو ہے نا پڑھتے ہیں تو پھر ادھر ہی بکس بھی رکھ دیتے ہیں بعض دفعہ، تو پھر وہ نا ہمیں ہی اٹھانی ہوتی ہے۔ بھی کبھی کبھار اپنی مرضی کی مالک ہوتی ہیں، وہ بھی نہیں سنتی، کبھی کبھار ان کو کہو نا یہ کر لیں تو وہ بھی پھر اپنی مرضی سے نا بات نہیں سنتی۔ چلیں بہرحال
یہ تو آج کی تھی ویڈیو، اور میں نے پھر ادھر سے کلین کیا سارا۔ سپارے پڑتے ہیں نا بچے تو پھر وہ اٹھائے، یہ ریکٹ چٹر انہوں نے کھیل کے رکھے ہوئے تھے تو وہ چیزیں پھر میں نے نا ساری نیٹ کر دی ادھر سے۔ تو بچے کھیلتے ہیں کبھی کبھار گلی میں کھیل لیتے ہیں، تو یہ اس طرح کی تو بچوں کو گیمیں کھیلنی چاہیے۔ تو میں ابھی گرمی ہے تو پھر آ کے ان کو ٹائم بھی کم لگتا ہے، کبھی کبھار یہ نا سنڈے والے دن لگا لیتے ہیں میچ باہر، تو کبھی کبھار موڈ ہو تو پھر کھیل لیتے ہیں۔ یہ کھیلا تھا تو ادھر ہی رکھ دیا انہوں نے۔ تو یہ میری آج کی ویڈیو تھی۔ اگر آپ کو آج کی میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو تھوڑی سی بھی اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں، اور چینل پہ اگر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، اور کمنٹ ضرور کیا کریں، اور اگر آپ پہلے سے ہی سبسکرائبر ہیں تو بہت شکریہ آپ کا، اور مجھے دیں اجازت اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔